السلام علیکم ناظرین، نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے، آمین۔ دوستو، میرے آج کے وظیفے کا موقف ہے کہ اگر انسان کسی بھی پریشانی میں ہو اور اس کا کوئی حل نہ اس کو مل رہا ہو تو یہ وظیفہ کرے، انشاءاللہ اس کی ساری مصیبت اور پریشانی ایک چھوٹی سی سورت پڑھنے سے ختم ہو جائے گی۔ تو دوستو، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ ناظرین، اگر کوئی بھی مسئلہ ہو جائے آپ یہ عمل فوراً کریں، انشاءاللہ چند منٹوں میں یہ وظیفہ آپ کے لیے اہم ہوگا اور آپ کی ہر مشکل آسان کرے گا۔ اس عمل کی اجازت عام ہے، قرآن پاک سے بتائیں گے، جس سے انشاءاللہ کثرت سے پڑھنے سے آپ کی پریشانی مصیبت ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سورہ علم نشرح پڑھا کریں، یہ کم از کم آپ نے 11 دن تک پڑھنی ہے صبح شام، انشاءاللہ آپ کی ہر مشکل اور پریشانی دور ہو جائے گی۔ تو ناظرین، یہ تھا میرا آج کا وظیفہ، اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔